سارے سٹیز دے وچ تساں سائیکل دے تے پھردے وے حسن دی دیوی دے ہتھیں پھڑکتے پئے ہیں یہی مطلب جتنا تھی سکے سپورٹ کرو روانہ کر کے بیٹوں کو یہ مائیں رونے لگتی ہیں. السلام علیکم دوستوں، میں تو راکیات خرید پہ اپنا فیس بک پیج تے یوٹیوب چینل تاثر اج سا موجود سے مقبول شاعر کو ادنان کشف سلطانی کو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر ٹھیک ٹھاک سر، لاری بھی ٹھیک ہے، اساں بھی ٹھیک ہے. بیٹھے ہیں کوٹ تو جنکشن تے بھائی دا گھر کوٹ میں چلو میں کہ بھائی کو کوئی سوال پوچھ کے نا بھائی تو کوئی شوق کیوں لگا شاعری دا؟ اچھا بھیا ایک تا شوق کہنی ہونا شاعری شاعر جڑا ہے نا وہ پیدا تھیندا اگر شوقیہ طور تے بنا ونجا تو کافی لوگ ذوق شوق رکھتے ہیں شاعری وغیرہ اپنے سٹیٹس تے ایڈے ایڈے لاون والے ہوندے تو وہ بھی شاعر ہوندے نا وہ بھی شعر لکھتے ہوندے نا جڑے ادیب یا شاعر انہوں نے پیدا تھیندے رہے ہوندے ایک قدرتی طور تے مطلب اللہ تعالی دی دین ہوندی ہے. 2016 میں کلو کیتا ہے پراپرلی جڑا آغاز ہے 2018 میں مشاعرے تے ادبی محفلات بھی بیٹھ کر سٹارٹ کیتا. ادبی بیٹھ بہت کام کر چکا ہوں. روزی روٹی کے سلسلے میں زیادہ ٹائم اپنے سٹی کو باہر گزارنا جڑا فیوچر ہے وہ برائٹ کرن کیتے اے مطلب محفلاں یہ چیزاں یہ چھوڑنیاں پوئیاں کہ کیوں نہ پیسے کمائے ونجن بعد وچ مطلب ادبی محافل بھی تھیندیاں رہ وسن تے شعر و شاعری بھی تھیندی رہ ویسی. تو کوئی شاعر جڑے مشہور تھا آج کل؟ کافی سارے میرے نظمیں ہیں غزلاں ہیں یا اشعار ہیں جڑے دوست سوشل میڈیا فیس بک دے تے اپنے سٹیٹس لائی پے ہوندے سٹوریاں لائی پے ہوندے یا اور اچھا لگتا ہے کہ چلو دوست ساکو بھی چاہتے ہیں اور سارے کلام بھی مطلب انہیں کو اچھا لگتا ہے. یہ غزل آئی گئی پیسے واپس عجیب گال ہے عنوان ہے غریب دی بیٹی تو وہ کافی زیادہ مشہور تھی یہ نظم. انہیں کتاباں کتنی لکھی چکے ہیں؟ بھیا فی الحال کتاب تک کوئی نہیں سے بنائی. کتاب جڑی ہے وہ بندے دا کلام محفوظ تھی بندہ سند یافتہ تھی انشاءاللہ بہت جلد کتاب منظر عام تک گئے. شعر سناؤ سارے دیو رہے کوئی چنگا چنگا شعر چار پانچ سنا دے. سچ ہے جو غریبی دی وفا ہاں کو لگی ہے این رول زمانے دی جفا ہاں کو لگی ہے پٹیا ہویا ہمیں میں سبے دوستاں کولو دشمن ہاں کوئی جن دی دعا ہاں کو لگی ہے کہ اتنا وہ حسین ہے کہ کوئی سوچ نہیں سکتا اللہ دی بنائی ہوئی وہ بلا ہاں کو لگی ہے تے ایک حسن دی دیوی دے ہتھیں پھڑکتے پئے ہیں جے جتنی دیتی ہے وہ سزا ہاں کو لگی ہے اور لوکیں دی نظر وچ تو بے شک ہوے جینجی میری تائی وے گال صفا ہاں کو لگی ہے ہر وار کشف میں کو طبیبیں دیتے چوڑے ای وار بیماری دی دوا ہاں کو لگی ہے. ہاں واہ واہ کیا سال. اردو دی غزل ہے کہ نمی جو آئے آنکھوں میں فضائیں رونے لگتی ہیں کئی پر درد لفظوں سے دعائیں رونے لگتی ہیں سفر درپیش ہوتا ہے اگر روزی کی خاطر تو روانہ کر کے بیٹوں کو یہ مائیں رونے لگتی ہیں اور اگر ہو ظلم بچوں پر وہ گھر ہو یا کوئی جنگل یہ فطرت ہے مظالم پر بلائیں رونے لگتی ہیں کسی بے جرم پر قاضی غلط دے فیصلہ تو پھر عدالت چیخ اٹھتی ہے سزائیں رونے لگتی ہیں اور غضب غصہ ہے قدرت کا گرجتا ہے فلک جب جب قسم سے ابر کی پاگل ادائیں رونے لگتی ہیں. اور اس کا ایک شعر ہے کہ میاں بیمار غم ہیں ہم طبیبوں کے نہیں بس میں ہمیں میں ہی بچائے گی دوائیں رونے لگتی ہیں میں کشف ایسے جہاں بے اما میں ہوں یقین مانو زباں پر آنے سے پہلے صدائیں رونے لگتی ہیں. محنت جڑی ہے اسٹرگل انشاءاللہ یہ تو بہت جلد پیک تے گھننے سے تساں پوری دیوار مطلب سائیکل دے سفر کرنے پاکستان میں سرائکستان دے خصوصاً اچھا تقریباً. بھیا اے عوام آج کے کوئی کوڑ ہوندے تساں آپ نے فسون دے بھیا دیکھو نا کہ سرائکستان دے مطلب تساں کافی سارے سٹیز دے وچ تساں سائیکل دے پھردے وے ہن بھی تساں میرے کول ٹائم کیتے تساں تقریباً کوئی 2 گھنٹے کو مطلب روانہ تھے ہوئے اپنے سٹی کو تساں 2-2.5 گھنٹے رہن تو بعد تساں پہنچے ہوئے تو آدھی محبت ہے جو تساں میں نا چیز تو تساں تشریف گن کے آئے تو جتنا مطلب تاری اسٹرگل یا محنت ہے تو میں کو ہی لگتا ہے کہ انشاءاللہ آنے والا وقت نا بہت جلد یعنی تساں انشاءاللہ بہت جلد اللہ سے تو کامیابی دے سی اور تساں بلندیاں تے پہنچو. ساری ہمیشہ دعائیں بھی نال ہیں اور ساری سپورٹ بھی نال ہے اور میں سارے ویورز کو بھی یہ ریکویسٹ کرے سا کہ بھائی جان ہونے کافی محنت کرنے پین اور کافی زیادہ جڑی ہے اسٹرگل کرنے پین
تو تساں جتنے مطلب وڈے یوٹیوبر ہیں انہیں جتنا کماونا ہے کماندے پین، ایک غریب بندہ ہے معاش ذریعہ روزگار سمجھ کے نتا یہ چیز کو بولے کہ شاید میں کو بھی ایک مطلب تو کچھ مل ونے. باقی فیم دیتا ہے کوئی ضرورت کیا نہیں، ضرورت ہے تو تاری سپورٹ دی ضرورت ہے. تواڈے فالو ایک لائک نال یا ایک فالو دے نال تواڈا کچھ بھی نہیں تھیندا، یا ایک شیئر نال کچھ نہیں تھیندا. ویڈیو کو کم از کم ایک شیئر دا تواڈا بندا ہے. ہر بندہ تقریباً 10 گروپ جوائن کیتی بتاوندا تا ایک گروپ دے وچ اگر ویڈیو شیئر کر دیتی ہونے تا تواڈے ایک شیئر دے نال مطلب ایک کلک دے نال ای بندے دی زندگی بن سکتی ہے. تو میری ویورز کو یہ ریکویسٹ ہو سی کہ ای بندے کو جتنا تھی سکے سپورٹ کرو. تب مولا میں چاہے کوئی ویڈیو نال تب تک کے لیے اللہ